گزارش ہے جناب اعجاز مظفر نگری سے تشریف لائیں، اس کے بعد ہمارے مہمان شاعر محترم جناب روشن علی گڑھی سے میری گزارش ہوگی۔ نعرہ حضرات کو سلام علیکم۔ حضرات، لوگ لعنت بھیجتے ہیں، لعنت کہاں جاتی ہے اور کہاں جانی چاہیے؟ نعرہ سلوات۔ کبھی بھٹکتی نہیں ہے ادھر ادھر لعنت، کبھی بھٹکتی نہیں ہے ادھر ادھر لعنت، کہاں پہ جانا ہے رہتی ہے باخبر لعنت۔ کبھی بھٹکتی نہیں ہے ادھر ادھر لعنت، کہاں پہ جانا ہے رہتی ہے باخبر لعنت۔ تو درے بتول جلایا تھا ایک دن جس نے، کروں گا ایک منافق پتا عمر لعنت۔ نعرہ حیدری، باواز بلند، نعرہ سلوات، جشن مولا منا نہیں سکتے، جشن مولا منا نہیں سکتے، اپنا شجرا چھپا نہیں سکتے، جشن مولا منا نہیں سکتے، اپنا شجرا چھپا نہیں سکتے، ان کے دشمن ہیں اتنے بدصورت، ان کے دشمن ہیں اتنے بدصورت، فیس بک پر پا نہیں سکتے، ہر دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں، دشمن حق ریسرچ کرتے ہیں، لاکھوں ڈالر خرچ کرتے ہیں اپنے ڈیڈی کو ڈھونڈنے کے